طیب قاسمی صاحب آپ کے روبرو تھے. ایک ابھی تک کے جتنے شاعروں کو میں نے آواز دی آپ کی خدمت میں آپ کے روبرو پیش کیا, مگر ایک ایسی شخصیت ہمارے درمیان کہ اب آپ کی خدمت میں اس شخصیت کو نہیں پیش کروں گا بلکہ آپ تمام ہی حضرات کو اس شخصیت کی خدمت میں لے کے آنا چاہتا ہوں. ایسی شخصیت جس کا ایک لیکچر انسان سن لے, دو لیکچر سن لے تو ناظم بن جائے, شاعر بن جائے, ذاکر بن جائے, ایک ادب کا ایک بہترین انسان بن جائے, ایک رائٹر بن جائے, مفکر بن جائے. آئیے حضرات اسی انسان کی خدمت میں میں گزارش کر رہا ہوں, یعنی پروفیسر عزیز حیدر بنارسی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور بارگاہ امام مظلوم میں خراج عقیدت پیش فرمائیں. کہ دلوں کو وقف کرو مدحت علی کے لیے, بہت اچھا ہے, دلوں کو وقف کرو مدحت علی کے لیے, یہ پہلی شرط ہے ایما کی زندگی کے لیے. درے علی پہ جو آؤ تو عاقبت بن جائے, وہاں نہ جاؤ جہاں کچھ نہیں کسی کے لیے. درے علی پہ جو آؤ تو عاقبت بن جائے, وہاں نہ جاؤ جہاں کچھ نہیں کسی کے لیے. کہتا ہوں ملاحظہ ہو کہ مداح جس کے نام کا خود ذلال ہے, اس زندگی میں عیب کا ہونا محال ہے. کتنے ہی نام موت کے دھارے میں بہ گئے, ایک نام اہل بیت ہے جو لازوال, ایک نام اہل بیت ہے جو لازوال ہے. ایک تعزیتی نظم کے چند اشعار ہیں پیش کروں. جہاں سے اٹھ گیا صد حیف عاشق شبیر, جہاں سے اٹھ گیا صد حیف عاشق شبیر, اسی کے غم میں ہے ماتم کناہ صغیر و کبیر, اسی کے غم میں ہے ماتم کناہ صغیر و کبیر. صغیر نام تھا وہ خوبیوں کا حامل تھا, محب آل محمد بھی تھا وہ خوش تقدیر, اور شریف و نیک طبیعت نمازی روزہ دار, خلیق و باقی و شیدا مجلس شبیر, انہیں کمال تمسک تھا آل و قرآن سے, اور کفن پہ ان کے ہیں بخشش کی آیتیں تیری, کفن پہ اس کے ہیں بخشش کی آیتیں تیری, اور جو راہ حق پہ نہیں گامزن وہ ناری ہے, اسے نہ زندہ کہو مر گیا ہے جس کا ضمیر, اسے نہ زندہ کہو مر گیا ہے جس کا ضمیر. اور شیخ الاداؤں کے نبی و آل نبی کا محب نہیں مرتا, نبی و آل نبی کا محب نہیں مرتا, وہ زندہ رہتا ہے بر کر فقیر ہو کے امیر, وہ زندہ رہتا ہے مر کر فقیر ہو کے امیر. علی کا بندہ فقط کامیاب و فائز ہے, مگر ہیں گھاٹے میں ارباب دولت و جاگی, مگر ہے گھاٹے میں ارباب دولت و جاگی, تھے کامیاب جو شبیر بن گئے شبر, تھے کامیاب جو شبیر بن گئے شبر, لیے تھی صلح کے جوہر حسین کی شمشیر, لیے تھی صلح کے جوہر حسین کی شمشیر. ارے یہ مرنے والا عقیدہ یہی تو رکھتا تھا, یہ مرنے والا عقیدہ یہی تو رکھتا تھا, حسن ہے مہر منور حسین ماہ منیر,
हसन है मेरे मुनव्वर हुसैन माहे मुनी थे मंजिलत में बराबर तो कदर में यकसा हसन हुसैन जवाला ने खुल्द के हैं अमीर और शफीक बाप उठा सोगवार है बेटे शफीक बाप उठा सोगवार है बेटे सुकून व सब्र दे औलाद को खुदा कदीर। अरे शेर बुला दाओ के वो शह की मर्जिया खानी ने औज बख्शा है बुलंद मंजिले तूबा पे है अली सोदबी बुशे की मर्जिया काली ने औज बख्शा है बुलंद मंजिले तूबा पे है अली सोदबी। अब कहो अजीज पढ़े फातिहा हर एक मोमिन मिले सगीर को जन्नत में शब्बरो शब्बीर। आप सब खाते के एक बार सूरह फातिहा तीन बार सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह।